औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अहमद मंजूर भाई की किताब मिज़ाब रहमत की आज 7th वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ। इस वीडियो में मुख्तलिफ दुरूद शरीफ के मुतल्लिक़ बताया जाएगा। सबसे पहला दुरूद है दुरूद करोड़ी। ये एक बहुत ही नायाब और प्यारा दुरूद है। इस दुरूद पाक को सच्चे दिल से एक मरतबा पढ़ने से 1 करोड़ मरतबा दुरूद पढ़ने का सवाब मिलता है। इसलिए इस मुबारक दुरूद को दुरूद करोड़ी कहा जाता है। इस दुरूद पाक को आप 1 मरतबा रोज़ाना पढ़ने का मामूल बना लें। जो शख्स इस दुरूद पाक को रोज़ाना विर्द करेगा उसे दीन और दुनिया की बेशुमार बरकतें नसीब होती हैं और उसकी हाजात अल्लाह के करम और इस मुबारक दुरूद पाक की बरकत से खुद ब खुद पूरी होती रहती हैं। आप लोगों से जिसको भी ये दुरूद करोड़ी चाहिए होगा आप मुझे मैसेज कीजिएगा व्हाट्सएप पर, तो इंशाल्लाह मैं आपको इसके इमेजेस भेज दूंगी। व्हाट्सएप के स्टेटस पे भी लगा दूंगी, इंस्टाग्राम पे भी इसको अपलोड कर दूंगी और साथ में फेसबुक पे जब ये वीडियो अपलोड होगी तो उसके नीचे कमेंट्स में भी ये दुरूद शरीफ मैं अपलोड कर दूंगी। अच्छा, एक और दुरूद शरीफ है जो है बहुत छोटा सा दुरूद पाक। इसके मुतालिक अहमद भाई लिखते हैं कि ये एक नायाब दुरूद पाक है। इस दुरूद पाक के अल्फाज थोड़े हैं लेकिन बरकतें बेशुमार और बेमिसाल हैं। ये दुरूद पाक शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी ने भी अपनी किताब जुज़ुल कुलूब में लिखा है। उन्होंने लिखा है कि जो शख्स कसरत से ये दुरूद पाक पढ़े इसे दुनियावी नेमतों के अलावा क़यामत के दिन प्यारे आका करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत नसीब होगी। हम मुसलमानों को हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत का नसीब होना एक बहुत बड़ी सादत है। जो शख्स नमाज फ़जर के बाद कुछ देर तक कुरान पाक की तिलावत करे और उसके बाद ये दुरूद पाक पढ़ता रहे तो उसे बहुत जल्द इस दुरूद शरीफ के करिश्मात और कमालात नज़र आने लग जाएंगे। और ये जो मुख्तसर सा दुरूद शरीफ है ये इसका नाम ऐसे नहीं लिखा हुआ, बुक में लिखा हुआ है कि छोटा सा दुरूद पाक। अच्छा, फिर है तीसरा दुरूद पाक है, उसका नाम है दुरूद तैयब। ये एक बेहतरीन दुरूद पाक है। अगर कोई शख्स गुनाहों में अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर चुका हो, गुनाहों की नहुसत की वजह से उसे हर तरफ से नाकामी, महरूमी और शर्मिंदगी का सामना करना पड़ रहा हो, उसे किसी आलिम, पीर, फ़कीर से भी कोई फैज़ ना मिल रहा हो, तो वो ये दुरूद पाक पढ़ना शुरू कर दे। रोज़ाना सारे दिन में ये दुरूद पाक 313 मरतबा पढ़ना अपना मामूल बना ले तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसे अपनी रहमत और करम से नवाज देंगे। उसकी ज़िल्लतें इज़्ज़तों में बदल जाएंगी, नाकामियाँ कामयाबियों में बदल जाएंगी, महरूमियाँ अताओं में बदल जाएंगी। और इस दुरूद पाक को दुरूद तैयब कहा जाता है। नेक्स्ट दुरूद शरीफ है दुरूद हिसार। अहमद भाई लिखते हैं कि दुरूद शरीफ से मोहब्बत करने वाले मुसलमानों की खिदमत में दुरूद पाक का ये लाजवाब तोहफ़ा है। जो शख्स ये दुरूद शरीफ पढ़ता है वो आफात से, बलियात से, मुश्किलात से, मुसाइब से, वबाओं से और हर तरह के हादसात से महफूज रहता है, क्योंकि ये दुरूद पाक पढ़ने वाला शख्स अल्लाह की रहमत के हिसार में आ जाता है। अल्लाह ताला की रहमत हर चीज़ से वसी है और अल्लाह ताला की रहमत अल्लाह ताला के गज़ब पर हावी है। इस दुरूद पाक की 5 लाइन्स हैं। हर एक लाइन को 20 मरतबा इस तरह पढ़ें कि बावज़ू बाअदब मदीना शरीफ की तरफ रुख करके हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक का तसव्वुर करके बड़े अदब और एहतराम से रोज़ाना किसी भी वक्त इसको पढ़ लें। और इस दुरूद शरीफ का नाम है दुरूद हिसार। फिर जिक्र आता है दुरूद अव्वल का। दुरूद अव्वल के बारे में कहा जाता है कि अगर आपकी कोई जायज़ हाजत हो, ज़रूरत हो या कोई ऐसा काम हो जिसमें रुकावट आ रही हो तो रात को तन्हाई में मसल्ला बिछाकर पहले 2 रकत नमाज हाजत की नीयत से पढ़ें, फिर उसी जगह बैठकर 200 मरतबा दुरूद अव्वल पढ़ें। फिर इस तरह दुआ मांगें कि या अल्लाह मैं तुझसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक होने के वसीले से सवाल करता हूँ या करती हूँ तो मेरी फ़लाँ हाजत पूरी फरमा दे। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला अपने प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े आपकी दुआ कबूल फरमा लेंगे। फिर आता है दुरूद बहरुल कमाल। इस दुरूद पाक को बहरुल कमाल कहा जाता है। और क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें कमालात का बहर यानी समंदर है। हसूल रहमत और बरकत के लिए दुरूद पाक रोज़ाना हर नमाज के बाद 1 मरतबा पढ़ें। ज़हनी सुकून और कल्ब के सुकून के लिए दुरूद पाक रोज़ाना 7 मरतबा पढ़कर पानी पर दम करके पी लिया करें। जो शख्स रोज़ाना नमाज फ़जर के बाद 7 मरतबा इस दुरूद पाक को पढ़ेगा तो वो सारा दिन अल्लाह की हिफाजत में रहेगा। अगर किसी बड़ी परेशानी या मुश्किल का सामना है तो कुछ लोग मिल बैठकर 1000 मरतबा ये दुरूद पाक पढ़ें, इंशाअल्लाह मुश्किल टल जाएगी, परेशानी दूर हो जाएगी।
اچھا، اس کے بعد ایک اور درود شریف ہے جو بہت سے لوگ جانتے ہوں گے. درود شریف کچھ اس طرح سے ہے کہ سیدنا یا کریم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ چھوٹا سا درود ہے لیکن باکمال درود ہے. اس کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ نماز فجر یا نماز عشاء کے بعد باوضو باادب ہو کر مراقبے کی صورت میں بیٹھ کر 300 مرتبہ یہ درود پاک پوری توجہ کے ساتھ پڑھیں. درود پڑھنے کے دوران آپ کی توجہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کی طرف ہونی چاہیے. اس درود پاک پڑھنے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص محبت ملتی ہے. یہ عمل کرنے والا شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ کرم اور خاص شفقت میں رہتا ہے، اور اس عمل کے دنیاوی فوائد بے شمار ہیں جو پڑھنے والے کو خود ہی نظر آئیں گے. پھر ایک اور درود شریف ہے. اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جو شخص ہر نماز کے بعد 10 مرتبہ یہ درود پاک پڑھے تو اسے 1000 رکعت نفل نماز پڑھنے کے برابر ثواب ملتا ہے. یہ بھی درود شریف جس کو چاہیے ہو تو مجھے بتا دیں، میں بھیج دوں گی. پھر درود پاک آتا ہے درود مداریہ. کہا جاتا ہے کہ درود پاک بہت ہی اعلیٰ درود ہے. اگر کوئی شخص روزانہ پاک صاف ہو کر اس درود پاک کا ورد کرے تو اسے بہت فیض ملتا ہے. اب ایک اور چھوٹا سا درود شریف کا عمل ہے. احمد بھائی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ یہ عمل قدم قدم پر کامیابیاں حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. یہ عمل کرنے والا جادو سے، جنات سے، نظر بد سے، حاسدوں کے حسد سے، دشمنوں کی سازشوں سے محفوظ رہتا ہے. یہ عمل کرنے والے شخص کا چہرہ نورانی اور آنکھیں چمکدار ہو جاتی ہیں. اس کامیابی کے عمل کو کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد اول اور آخر 7 مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھیں، اور درمیان میں 35 مرتبہ یعنی 35 ٹائمز آپ نے یہ الفاظ پڑھنے ہیں: محمد الرسول اللہ، احمد الرسول اللہ. پھر ایک عمل کا ذکر ہے کہ اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ کریمی میں رہے، خاص نگاہوں اور عطاؤں میں رہے، تو اسے چاہیے کہ رات کو پاک صاف ہو کر باوضو باادب بیٹھ کر 92 ٹائمز یہ درود شریف پڑھیں. اس کو ہم نگاہ کریمی کا درود شریف بول دیتے ہیں. پھر اس کے بعد ہے درود نسبت. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت قائم کرنا دین اور دنیا میں فلاح اور کامیابی کی دلیل ہے. اس درود پاک کو پڑھنے سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے باطنی تعلق قائم ہو جاتا ہے. اس درود پاک کو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ پاکیزہ لباس پہن کر باوضو ایک جگہ مقرر کر کے روزانہ اسی جگہ پر 1000 مرتبہ یہ درود شریف محبت اور توجہ سے پڑھیں. یہ عمل 4 ماہ تک جاری رکھیں. اس درود پاک سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت قائم ہو جاتی ہے. سچے خوابوں اور اشاروں کے ذریعے رہنمائی حاصل ہوتی رہتی ہے. اس درود پاک کو پڑھنے والے کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. یہ تھا درود نسبت کے بارے میں. اب آتا ہے درود رحمت عالم. یہ درود پاک اگر کوئی شخص روزانہ 111 مرتبہ پڑھا کرے تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں. اگر کوئی شخص اتوار کے دن نماز اشراق کے وقت یہ درود پاک 70 مرتبہ پڑھ کر دعا مانگے تو انشاءاللہ دعا قبول ہوگی. پھر ذکر آتا ہے درود مقرب. یہ درود پاک پڑھنے والے کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حضوری حاصل کرنے کے لیے روزانہ 1100 مرتبہ یہ درود پاک پڑھیں، اور اگر آپ دعا کی قبولیت چاہتے ہیں تو روزانہ 11 مرتبہ یہ درود شریف پڑھ کر اپنی دعا کو مانگیں. پھر ذکر آتا ہے درود امی کا. دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش رکھنے والوں کے لیے یہ درود پاک بہترین درود ہے. جمعے کی رات 2 رکعت نماز اس طرح پڑھیں کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 25 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں. سلام کے بعد 1000 مرتبہ درود امی پڑھ کر سو جائیں. انشاءاللہ تعالیٰ پیارے آقا کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت نصیب ہوگی. شرط یہ ہے کہ یہ عمل کرنے والا پاک صاف رہتا ہو اور اس کے دل میں محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہو. اس درود پاک کو روزانہ مغرب کے بعد 1100 مرتبہ پڑھنے سے دین و دنیا کے اتنے انعام ملتے ہیں کہ جن کا یہاں پر بیان ممکن نہیں ہے. یہ تھا ذکر درود امی کا. اچھا، اسی طرح ایک اور مختصر سا درود شریف ہے اور کہا جاتا ہے کہ اس سے غیب کے اسباب پیدا ہوتے ہیں. یہ چھوٹا سا درود اگر روزانہ کو 1000 مرتبہ پڑھے تو اس کے رزق کے اسباب اللہ تعالیٰ پیدا فرماتا ہے اور اس کے ہر کام میں غیبی مدد شامل حال رہتی ہے. اور وہ درود شریف کچھ اس طرح سے ہے کہ صلو علیہ و آلہ. درود ابدال. امام ابو نعیم اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت معروف کرخی رحمۃ اللہ علیہ سے روایت کی ہے کہ جو شخص روزانہ 10 مرتبہ یہ درود پاک پڑھے گا اس کا نام ابدال میں لکھا جاتا ہے. اسی طرح ایک اور مختصر سا درود شریف ہے. کہا جاتا ہے کہ کسی بھی قسم کی مشکل دور کرنے کے لیے یہ درود پاک روزانہ باوضو 1000 مرتبہ پڑھا جائے تو انشاءاللہ تعالی مشکل ٹل جائے گی. تو یہ آج کی ویڈیو میں نے آپ کو احمد بھائی کی بک سے تقریباً 18
مختلف درود شریف اور ان کے فضائل بتائے ہیں. یہ 18 درود شریف جو ہیں میرے پاس جے پیک میں بھی ہیں، انشاءاللہ جس طرح میں نے بتایا اپلوڈ کر دوں گی. اس کتاب کے آخر میں احمد بھائی نے 7 حزب یعنی 7 چیپٹرز بیان کیے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ کتاب کے آخری حصے میں درود شریف کے 7 حزب یعنی 7 منزلیں بہت خاص ترتیب سے لکھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. روزانہ ایک منزل پڑھیں محبت، ادب اور شوق کے ساتھ. آپ ایک منزل روز پڑھیں گے. اس کو پڑھنے میں 5 سے 10 منٹ لگتے ہیں. جو آپ کو ٹائم بہتر لگے، آسان لگے، اس پہ پڑھیں. اور اگر آپ روزانہ نماز عصر کے بعد ایک منزل پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے. اور یہ کہتے ہیں کہ انشاءاللہ ان 7 منزلوں کو پڑھنے سے دین و دنیا کے بے شمار فوائد حاصل ہوں گے، جائز حاجات پوری ہوں گی، دعائیں قبول ہوں گی، مشکلات سے، غم سے، دکھ درد سے نجات حاصل ہوگی، بیماریوں سے شفا ملے گی، گھر میں خیر و برکت ہوگی. وہ کہتے ہیں کہ پہلا حزب یعنی پہلی منزل جو ہے جمعے کے دن، دوسری پھر ہفتہ، اتوار، اسی طرح کرتے ہوئے 7ویں منزل آپ جمعرات کے دن پڑھیں گے. اگر آپ کو اس کے بھی جے پیکس اور چیزیں چاہیے ہوں تو انشاءاللہ مجھے بتائیں، میں آپ کو یہ بھیج دوں گی. تو الحمدللہ یہ ہم نے احمد بھائی کی جو بک ہے مذاب رحمت، اس کو مکمل کیا ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دیکھتی ہوں. اگر آپ کے ذہن میں کوئی ایسی بک ہے جو آپ چاہتے ہیں کہ اس کو میں ریکارڈ کروں درود شریف کے حوالے سے تو مجھے بتائیے گا، ورنہ نیکسٹ پھر میں کوئی یا واقعہ ریکارڈ کروں گی یا کوئی اور بک ریکارڈ کرنا سٹارٹ کروں گی. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہت سارا درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا کریں، اور دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں ہر پل میں ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا کریں. آمین ثم آمین. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.